السلام علیکم دوستو، تو سارے دے پہ اس سرائیکی ثقافت چینل، میں تو میزبان اجمل لانگ سر نال موجود ہیں شجاباد دے نمبر گائک استاد نور ایم غازی صاحب۔ دوستو نور ایم غازی صاحب کو ریکویسٹ کرنا ہے کہ ساکو گیت ڈوڑا مایا سن، ان تو پہلے گزارش ہے کہ سارے چینل سرائیکی ثقافت کو فالو کرے سو، سبسکرائب کرے سو، ویڈیوز کو لائک کرے سو، شیئر کرے سو، کمنٹس کرے سو۔ اچھا ہاں جی، کون پوچھے گا تجھے یہ حسن ڈھل جانے، سرائیکی ثقافت کو فالو کرے سو، سبسکرائب کرے سو، مہربانی ہوسی، شکریہ۔